Tag TV brings you daily news bulletin from Pakistan. Breaking news, views and headlines from Pakistan. Tag TV ke Pakistan studio mein aapko kahenge khush aamdeed. कोई उम्मा के मुहाफिजों ने बहुत सी इन्वेस्टमेंट कर रखी है वहां, आगे वो लोग आपके लिए हार लेके नहीं खड़े। जब तक इंशाल्लाह उनको आजादी नहीं मिलेगी हम उनके साथ खड़े रहेंगे। डू नॉट लिव इन अ फूल्स पैराडाइज। बुशरा खान, सारा सना कादिर, कौकब फारूकी, जुल्फिकार, तूबा शकील, टैग टीवी पाकिस्तान। अस्सलामुअलैकुम, टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूं कौकब फारूकी। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। नौजवानों के लिए नौकरियां और माशी अमल तेज करना अवलीन तरजीह है, वजीर आजम इमरान खान। सुप्रीम कोर्ट ने आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की मुद्दत मुलाजमत में 6 माह की तौसीह दे दी। संगीन गद्दारी केस, परवेज मुशर्रफ को 5 दिसंबर तक बयान रिकॉर्ड कराने का हुक्म। हमजा शहबाज के जुडिशियल रिमांड में 14 दिन की तौसीह कर दी गई। आर्मी चीफ के वकील बैरिस्टर फारूक नसीम का पाकिस्तान बार काउंसिल का लाइसेंस बहाल। काला धन सफेद करने के लिए रास्ते बंद किए तो शोर मच गया, चेयरमैन FBR शब्बर जैदी। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। Are you concerned about your future? We invite you to consider Option Canada. I'm a former Canadian Immigration Officer and a Senior Case Analyst, and I've served the Canadian government for 16 years. I provide accurate assessment on every case, and I'll be happy to assist you in making Canada your home. For the past 26 years, we have assisted professionals, business people, senior managers, and the self-employed worldwide to relocate to Canada. We can help you and loved ones back home live the Canadian dream. Do it once. Do it right. स्वामी काशी गुरु जी का कहना है कि वो आपकी तमाम समस्याओं का हल जानते हैं। स्वामी काशी गुरु जी इज अ स्पेशलिस्ट इन ब्रिंगिंग बैक योर लव्ड वंस। ही इज स्पेशलाइज्ड टू सॉर्ट आउट जनरेशन कर्सेस एंड एनी प्रॉब्लम विद इन 48 आवर्स। आपके डिप्रेशन, फैमिली, कोर्ट प्रॉब्लम्स और बेशुमार मसाइल के हल का दावा करते हैं। स्वामी काशी गुरु जी से राब्ता कीजिए 6477656311, 6477656311, एड्रेस 565 मार्कम रोड, स्कारब्रो। बुलेटिन में खुश आमदीद। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे। वजीर आजम इमरान खान ने कहा है कि पाकिस्तान की नौजवान आबादी मुल्क का बेशकीमत असासा है। जरूरत इस अमर की है कि नौजवानों के इस टैलेंट को मुस्बत तरीके से बरोएकार लाया जाए, लिहाजा हुकूमत की अवलीन तरजीह नौजवानों के लिए नौकरियों के मौके पैदा करना और मौशी अमल को तेज करना है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत मुल्क में मौशी अमल को तेज़ करने और पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप और निजी शोबे की शराकत दारी से मुख्तलिफ शोबों में तरक्याती मनसूबे शुरू करने के हवाले से आला सतही इजलास हुआ। इजलास में पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप और निजी शोबे के तआवुन से मुख्तलिफ हिकमत अमली और राइज तरीक़ेकार से तरक्याती मनसूबों के इजरा के हवाले से तफसीली गुफ्तगू हुई। इजलास में बताया गया है कि हुकूमत की जानिब से तरक्याती मनसूबों से जहाँ माशी अमल तेज़ होता है वहाँ नौकरियों के मौके पैदा होते हैं, तहम हुकूमत के महदूद वसाइल की वजह से बाज़ अहम तरक्याती मनसूबों पर अमल दरामद नहीं किया जा सकता। इस अमर को मद्देनजर रखते हुए हुकूमत की ये कोशिश है कि तरक्याती मनसूबों में पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप को फरोग दिया जाए और निजी शोबे की शराकत दारी में हर मुमकिन सहूलत फराहम की जाए। वजीर आजम ने वज़रा सूबाई चीफ सेक्रेटरी को हिदायत की कि वो अपने अपने मुतलका महकमों में ऐसे तरक्याती मनसूबों की निशानदही करें जहाँ महज सहूलतकारी कवानीन को आसान बनाकर या कम माली वसाइल लगाकर तरक्याती मनसूबों पर
काम शुरू किया जा सकता है। बाद ازاں معاشی ٹیم کے اجلاس میں گفتگو کرتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا کہ موجودہ حکومت نے مشکل ترین معاشی صورتحال میں حکومت کی باگ ڈور سنبھالی۔ حکومتی کوششوں کی وجہ سے آج ملک میں معاشی استحکام ہے اور سرمایہ کاروں اور کاروباری برادری کا اعتماد بحال ہوا ہے اور مثبت رجحان سامنے آیا ہے۔ موجودہ معاشی استحکام اور اقتصادی اشاریوں میں بہتری کے عمل کو آگے بڑھانا ہے اور کاروباری طبقے کے لیے موضوع فضا کو مزید بہتر بنانا ہے تاکہ معاشی ترقی کا عمل تیز کیا جا سکے۔ اجلاس میں بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کی جانب سے قانونی طریقوں سے ملک میں ترسیلات زر بھیجنے کے حوالے سے حکومت کی جانب سے مجوزہ مراعاتی پیکج وزیر اعظم کو پیش کر دیا گیا۔ مراعاتی پیکج میں ترسیلات زر کے فروغ کے حوالے سے بینکوں اور ایکسچینج کمپنیوں کو خصوصی مراعات دیے جانے کی تجویز دی گئی۔ کچھ بات کر لیتے ہیں اہم فیصلے کے حوالے سے۔ آپ کو بتائیں، سپریم کورٹ نے آرمی چیف کی مدت ملازمت میں 6 ماہ کی توسیع دے دی، جبکہ عدالت کی جانب سے حکومت کو 6 ماہ میں قانون سازی کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ سپریم کورٹ نے آرمی چیف کی مدت ملازمت میں 6 ماہ کی توسیع دے دی۔ عدالت نے حکومت کو 6 ماہ میں قانون سازی کرنے کا حکم دے دیا۔ چیف جسٹس پاکستان آصف سعید کھوسا نے مختصر فیصلہ سنایا۔ عدالت نے کہا 28 نومبر سے توسیع دے رہے ہیں، 6 ماہ بعد قانون سازی کا جائزہ لیں گے۔ عدالت نے سماعت کے آغاز پر سابق آرمی چیف اشفاق پرویز کیانی کی توسیع اور راحیل شریف کے ریٹائرمنٹ سے متعلق دستاویزات 15 منٹ میں پیش کرنے کی ہدایت کی۔ چیف جسٹس نے کہا، اٹارنی جنرل کہتے ہیں کہ جنرل ریٹائرڈ نہیں ہوتا تو پینشن بھی نہیں مل سکتی۔ اٹارنی جنرل نے کہا، آرٹیکل 243 کے تحت آرمی چیف کی دوبارہ تعیناتی کر دی گئی ہے۔ چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ آج ہونے والی تعیناتی پہلے سے کیسے مختلف ہے، جس پر اٹارنی جنرل نے کہا کہ نئی تعیناتی آرٹیکل 243(1)(b) کے تحت کی گئی ہے۔ چیف جسٹس آف پاکستان نے کہا کہ مطمئن کرنا ہوگا اب ہونے والی تعیناتی درست کیسے ہے، اس عہدے کو پر کرنا ہے تو ضابطے کے تحت کیا جانا چاہیے۔ چیف جسٹس آف پاکستان نے ریمارکس دیے کہ اگر زبردست جنرل مل گیا تو شاید مدت 30 سال لکھ دی جائے۔ ایک واضح نظام ہونا چاہیے جس کا سب کو علم ہو۔ 3 سال تعیناتی اب ایک مثال بن جائے گی۔ ہو سکتا ہے کہ اگلے آرمی چیف کو حکومت 1 سال رکھنا چاہتی ہو۔ کل آرمی ایکٹ کا جائزہ لیا تو بھارتی اور سی آئی اے ایجنٹ کہا گیا، ہمیں 5th جنریشن وار کا حصہ ٹھہرایا گیا، ہمارا حق ہے کہ سوال پوچھیں۔ کچھ بات کر لیتے ہیں، خصوصی عدالت نے سنگین غداری کیس میں سابق صدر پرویز مشرف کو 5 دسمبر تک بیان ریکارڈ کرانے کا حکم دے دیا۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ خصوصی عدالت نے سنگین غداری کیس میں سابق صدر پرویز مشرف کو 5 دسمبر تک بیان ریکارڈ کرانے کا حکم دے دیا۔ سابق صدر پرویز مشرف کے خلاف سنگین غداری کیس کی سماعت ہوئی۔ خصوصی عدالت نے تحریری جواب جمع نہ کرانے پر اظہار برہمی کیا۔ سرکاری وکیل نے موقف اختیار کیا کہ ہم نے پرویز مشرف کی بریت کی درخواست دائر کر رکھی ہے۔ سماعت کے دوران جسٹس وقار احمد سیٹھ نے ریمارکس دیے کہ ہم ہائی کورٹ کے فیصلے پر کوئی تبصرہ نہیں کریں گے، آپ نے ہمارے احکامات نہیں پڑھے۔ جسٹس شاہد کریم نے ریمارکس دیے کہ ہم صرف سپریم کورٹ کے احکامات کے پابند ہیں۔ عدالت نے کیس کی سماعت 5 دسمبر تک ملتوی کرتے ہوئے ہدایت کی کہ 5 دسمبر کو پروسیکیوشن ٹیم پوری تیاری کے ساتھ پیش ہو، اس کے بعد التوا نہیں دیں گے۔ پرویز مشرف 5 دسمبر سے قبل کسی بھی دن اپنا بیان ریکارڈ کرا سکتے ہیں۔ واضح رہے کہ خصوصی عدالت پرویز مشرف کے خلاف سنگین غداری کیس کا محفوظ فیصلہ آج سنانے والی تھی، لیکن گزشتہ روز اسلام آباد ہائی کورٹ نے فیصلہ سنانے سے روکنے کی حکومت کی درخواست منظور کرتے ہوئے خصوصی عدالت کو سابق صدر کے خلاف کیس کا فیصلہ سنانے سے روک دیا۔ احتساب عدالت نے آمدن سے زائد اثاثہ جات میں منی لانڈرنگ اور رمضان شوگر ملز کیس میں حمزہ شہباز کے جوڈیشل ریمانڈ میں 14 دن کی توسیع کر دی۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ احتساب عدالت نے آمدن سے زائد اثاثہ جات منی لانڈرنگ اور رمضان شوگر مل کیس میں حمزہ شہباز کے جوڈیشل ریمانڈ میں 14 دن کی توسیع کر دی۔ تفصیلات کے مطابق احتساب عدالت میں شہباز شریف اور حمزہ شہباز کے خلاف کیس کی سماعت ہوئی۔ جیل حکام نے جوڈیشل ریمانڈ ختم ہونے پر حمزہ شہباز کو عدالت کے روبرو پیش کیا۔ احتساب عدالت نے رمضان شوگر مل کیس میں حمزہ شہباز
کو ریفرنس کی کاپیاں فراہم کر دی جبکہ نیب پروسیکیوٹر کو منی لانڈرنگ کیس کا ریفرنس جلد دائر کرنے کی ہدایت کر دی. شہباز شریف کے وکلا نے آشیانہ اقبال اور شوگر مل کیس میں ان کی مستقل حاضری معافی کی درخواست جمع کرائی جس میں موقف اختیار کیا کہ شہباز شریف اپنے اور بھائی کے علاج کے سلسلے میں بیرون ملک ہونے کے باعث پیش نہیں ہو سکتے. وکیل نے بتایا کہ شہباز شریف کی درخواست پاکستانی سفارت خانے سے تصدیق شدہ ہے. عدالت نے مستقل حاضری معافی کی درخواست پر نیب کو نوٹس جاری کرتے ہوئے جواب طلب کر لیا. حمزہ شہباز شریف پیشی کے موقع پر پولیس اہلکاروں کے ساتھ ساتھ چلنے پر برہم بھی ہوئے اور غصے میں اہلکاروں کو رکنے کا کہا جبکہ پولیس اہلکار حمزہ شہباز کی جھاڑ سن کر خاموشی سے پیچھے کھڑے رہ گئے. احتساب عدالت میں حمزہ شہباز کی پیشی کے موقع پر سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے تھے. کچھ بات کر لیتے ہیں. آرمی چیف کے وکیل بیرسٹر فاروق نسیم کا پاکستان بار کونسل کا لائسنس بحال کر دیا گیا. سابق وزیر قانون نے لائسنس بحالی کے لیے درخواست دی تھی. مزید احوال اس رپورٹ میں. آرمی چیف کے وکیل بیرسٹر فاروق نسیم کا پاکستان بار کونسل کا لائسنس بحال کر دیا گیا. سابق وزیر قانون نے لائسنس بحالی کے لیے درخواست دی تھی. دوسری جانب صدر مملکت کی منظوری کے بعد کابینہ ڈویژن نے فاروق نسیم کا بطور وزیر قانون اور انصاف استعفے کی منظوری کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. استعفے کی منظوری کا 26 نومبر سے ہوگا. کابینہ ڈویژن کے نوٹیفیکیشن کے مطابق صدر مملکت نے وزیر اعظم کی ایڈوائز پر فاروق نسیم کا بطور وزیر قانون اور انصاف استعفیٰ منظور کیا. خیال رہے کہ فاروق نسیم کے مستعفی ہونے کے بعد وفاقی کابینہ اراکین کی تعداد 49 سے کم ہو کر 48 جبکہ وفاقی وزراء 25 سے کم ہو کر 24 رہ گئے ہیں. حکومت وزراء مملکت 4 مشیر 5 اور وزیر اعظم کے معاون خصوصی کی تعداد 15 ہے. یاد رہے کہ فاروق نسیم نے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی سپریم کورٹ کیس کی پیروی کرنے کے لیے وفاقی وزیر قانون کے عہدے سے استعفیٰ دیا تھا. کچھ بات کر لیتے ہیں. چیئرمین ایف بی آر شبر زیدی نے کہا ہے کہ پراپرٹی ویلیو ایکشن بڑھانے سے عام آدمی کا فائدہ ہوا لیکن کالا دھن رکھنے والوں کے لیے مشکلات ہو گئیں. 5 بڑی برآمدی صنعتوں کو اب بھی سیلز ٹیکس کی چھوٹ حاصل ہے. ان کی مقامی فروخت کو ٹیکس کے دائرے میں لایا گیا تو وہ ویلا مچ گیا. مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں. چیئرمین ایف بی آر شبر زیدی نے کہا ہے کہ حکومت نے کالا دھن سفید کرنے کے راستے بند کیے تو پورے ملک میں شور مچ گیا. شبر زیدی نے کہا ہے کہ پراپرٹی ویلیو ایکشن بڑھانے سے عام آدمی کا فائدہ ہوا لیکن کالا دھن رکھنے والوں کے لیے مشکلات ہو گئیں. 5 بڑی برآمدی صنعتوں کو اب بھی سیلز ٹیکس کی چھوٹ حاصل ہے. ان کی مقامی فروخت کو ٹیکس کے دائرے میں لایا گیا تو وہ ویلا مچ گیا. 50,000 روپے کی خریداری پر شناختی کارڈ کی شرط مؤخر نہیں کی بلکہ تادیبی کارروائیاں مؤخر کی گئی ہیں. انہوں نے کہا کہ ملک میں زراعت خدمات ہول سیل اور ریٹیلر سیکٹر سے ٹیکس نہیں مل رہا. مینوفیکچرنگ کا شعبہ ٹیکسوں کا بوجھ اٹھا رہا ہے. چیئرمین ایف بی آر کا کہنا تھا کہ حکومت پر کیا جانے والا یہ اعتراض غلط ہے کہ ہم نے مالیاتی نظام میں ایک ساتھ بہت سی تبدیلیاں کی ہیں. وفاقی بجٹ کے ذریعے صرف 2 بنیادی کام کیے. 5 بڑی برآمدی صنعتوں کی مقامی فروخت کو ٹیکس کے دائرے میں لانے کے لیے ایس آر او 1125 نظر ثانی کی گئی. اس اقدام نے پاکستان میں کاروبار کی شکل تبدیل کر کے رکھ دی ہے. اسی طرح 50,000 روپے کی خریداری پر شناختی کارڈ کی شرط عائد کر دی. مزید خبروں کو بھی بلٹن کا حصہ بنائیں گے مگر اس بریک کے بعد. ٹیگ ٹی وی برنگز یو ڈیلی نیوز بلٹن فرام پاکستان. بریکنگ نیوز، ویوز اینڈ ہیڈ لائنز فرام پاکستان. ٹیگ ٹی وی کے پاکستان سٹوڈیو میں آپ کو کہیں گے خوش آمدید. اما کے محافظوں نے بہت سی انویسٹمنٹس کر رکھی ہیں وہاں. آگے وہ لوگ آپ کے لیے ہار لے کے نہیں کھڑے. جب تک انشاءاللہ ان کو آزادی نہیں ملے گی ہم ان کے ساتھ کھڑے رہیں گے. Do not live in a fool's paradise. بشرا خان، سارا، کوکب فاروقی، ذوالفقار، شکیل، ٹیک ٹی وی پاکستان.